جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے، جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے، جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے، شریعت سے مزین صدر کا ایوان چاہتی ہے، شریعت سے مزین صدر کا ایوان چاہتی ہے، جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے، جو پاکستان کا مطلب کہا جو پاکستان کا مطلب کہا جمعیت اس وطن میں بس وہی فرمان چاہتی ہے، جمعیت اس وطن میں بس وہی فرمان چاہتی ہے، جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے، خلافت راستہ کا دور منشا ہے جمعیت کا، خلافت راشدہ کا دور منشا ہے جمعیت کا، عمر فاروق کے انصاف کا میزان چاہتی ہے، عمر فاروق کے انصاف کا میزان چاہتی ہے، جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے، کٹے چوروں کے آسانیوں پر سنگ سواری ہو، کٹے چوروں کے آسانیوں پر سنگ سواری ہے، جمعیت کا یہی مقصد یہی ہر آن چاہتی ہے، جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے، جمعیت کو خدا توفیق دے بس ہے دعا سب کی، جمعیت کو خدا توفیق دے بس ہے دعا سب کی، جو پاکستان کے آئین میں قرآن چاہتی ہے، جو پاکستان کے قانون میں قرآن چاہتی ہے، جمعیت ملک میں اسلام کی ایک شان چاہتی ہے۔